ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں اتباع رسول کے عنوان کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں سب سے پہلے آپ کے سامنے ہم اتباع کا مطلب بتا دیں آپ کے سامنے اتباع کا مطلب رکھ دیں اتباع کا لفظ عربی کے تے بے عین سے نکلا ہوا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے پیچھے پیچھے چلنا تو اتباع نبی کا یہ مطلب ہوا کہ زندگی کے ہر معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلنا اگر وہ زندگی کے تمام معاملات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلتا ہے تو کہا جائے گا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع ہے اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والا ہے ناظرین کرام ہدایت کے بغیر کوئی آدمی جنت میں نہیں جا سکتا اور فلاح کیسے ملے گی آئیے

الائی المفل ہر ترجمہ آیت کریمہ کا یہ ہے کہ جو لوگ اتباع کرتے ہیں رسول کی نبی کی جو امی ہے جن کا ذکر تورات اور انجیل میں وہ اپنے پاس لکھا ہوا پاتے ہیں جو رسول بھلائیوں کا حکم دیتا ہے برائیوں سے روکتا ہے پاک چیزوں کو حلال کرتا ہے خبیص چیزوں کو گندی چیزوں کو حرام کرتا ہے اور ان کے اوپر سے بوجھ کو اتارتا ہے اور ان بیڑیوں کو کاٹتا ہے جن بیڑیوں کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو قید کر رکھا ہے تو وہ لوگ جو اس نبی کے اوپر ایمان لائے یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر واضح ان کی مدد کی وہ ان کی نصرت کی وہ تبا نور اللہ ضلم اور اس نور کے پیچھے چلے جو نور اس نبی کے اوپر اترا ہے یعنی قرآن حکیم تو اگر کوئی آدمی اللہ کے رسول کی اتباع کرتا ہے اور اس نور کی اتباع کرتا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کیا گیا تو در حقیقت یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں ناظرین کرام سور آراف کی سائز سے معلوم ہوا کہ فلاح دو ہی چیزوں میں ہے کامیابی دو ہی چیزوں سے ملنے والی ہے ایک تو قرآن حکیم کی اتباع اور دوسرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اتباع, اتباع نور اور اتباع رسول ان دونوں سے آدمی کو کامیابی ملنے والی ہے بقیہ کامیابی اور کہیں نہیں ہے اسی طریقے سے جہاں تک ہدایت کا تعلق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباہی سے ہدایت حاصل ہو سکتی ہے اور اللہ نے ایک آیت کریمہ کے اندر جو سور آراف ہی کے اندر ہے اس بات کو واضح کر دیا ہے آیت کریمہ اس طرح إِلَّا هُوَ رسول اللہ آپ فرما دیجئے کہ دنیا کے تمام انسانوں میں تم سب کی طرف رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں اور ایک بات اور ذہن نشین کرو اسی کی اس زمین اور آسمان کے اندر حکومت ہے اور زمین اور آسمان اسی کی ملکیت ہے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہی زندہ کرتا ہے وہی مارتا ہے تو جو لوگ اس کے اوپر ایمان لاتے ہیں اور اس کے کلمات کے اوپر ایمان لاتے ہیں تم لوگ اسی رسول کی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو یقیناً تمہیں ہدایت ملے گی اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک وتعالیٰ تعالیٰ نے واضح طور پر یہ بات بتا دی ہے کہ ہدایت اگر کہیں ملنے والی ہے تو وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہی میں ملنے والی ہے۔ آیت کریمہ کو ایک دفعہ پھر سے ذہن نشین کر لیں۔ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُحْيِي وَيُمِيتُ۔ پتائیے چلا کہ انسان کی فلاح اور ہدایت دونوں کے دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہی سے حاصل ہو سکتی ہے تو یہ تو اتباع کا مطلب ہوا اور اتباع کی اہمیت معلوم ہوئی اتباع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات میں کرنا ہے خواہ وہ بات سمجھ میں آئے یا سمجھ میں نہ آئے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی باتوں کو مانیں گے جو ہماری سمجھ میں آئے ہم ان باتوں کو نہیں مانیں گے جو ہماری سمجھ میں نہ آئے ان کے اس خیال کی تردید کئی احادیث کے اندر کی گئی ہے سب سے پہلے ہم اس روایت کو آپ کے سامنے پیش کریں گے جسے امام ابی دعود رحمہ اللہ کتاب التحارہ کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان علی جن رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لو کان الدین بالرائی لکان اسفل الخف اولا بالمسح من آلہ وقد رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایم سوال ظاہر خفیح رواہ ابو دعود فی کتاب التحارہ حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب و کے اندر لائے ہیں راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی جبن ابی طالب ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ اگر دین کی بنیاد رائے کے اوپر ہوتی قیاس کے اوپر ہوتی عقل کے اوپر ہوتی تو موزے پر مسا اوپر سے نہیں بلکہ نیچے سے کیا جاتا اور ناظرین کرام آپ کو معلوم ہے کہ انسان کی دو حالتیں ہیں ایک حالت تو اس کی سفر کی ہے اور ایک حالت اقامت کی ہے اگر وہ گاؤں میں ہو مقیم ہو اور وضو کر کے اس نے موزہ پہن لیا ہے تو ایک دن ایک رات اسے پیر دھلنے کی ضرورت نہیں ان موزوں کے اوپر مسا کافی ہے اور اگر وہ حالت سفر میں ہے اور اس نے وضو کر کے موزے پہنے ہیں تو تین دن تین رات وہ موزوں پر مسا کر سکتا ہے موزوں کو دھلنے کی ضرورت نہیں ہے اس حدیث میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان فرمایا کہ آدمی جب مسا کرے گا تو موزوں کے اوپر سے مسا کرے گا جبکہ عقل یہ کہتی ہے کہ آدمی جب چلتا ہے تو گندگی موزوں کے نیچے لگتی ہے تو آدمی کو مسا موزوں کے نیچے کرنا چاہیے اور حضرت علی یہ فرما رہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا وہ قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سب والا ظاہر خف میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ موزوں کے اوپر مسا کرتے تھے یہ بات عقل کے خلاف ہے کہ گندگی کہیں لگے اور مسا کہیں کیا جائے گندگی کہیں موجود ہو اور صفائی کہیں کی جائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فعل کوئی قول کوئی تقریر اگر سمجھ میں نہ بھی آئے تب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ضروری ہے دوسری روایت امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب الحیض کے اندر لائے ہیں اس روایت کی راویہ ایک خاتون حضرت معاذہ ہیں روايه استرى ومعاذ قالت سالت عائشه رضي الله تعالى عنها ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاه فقالت انت حرورية قلت لست بحرورية ولكني اسال قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاه رواه مسلم في كتاب الحيض حضرت امام مسلم اس حدیث کو اس طرح کتاب الحیث کے اندر لائے حضرت معاذہ کہتی ہیں کہ میں ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی اور میں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے اے ام المؤمنین کہ حائضہ عورت کو روزوں کی قضا کا حکم دیا جاتا ہے مگر نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا یعنی اگر رمضان شریف میں کسی عورت کو حیض آ جائے تو حیض کے ایام میں وہ روزے نہ رکھے بعد میں اس کی قضا کرے لیکن اگر ایام حیض میں نمازیں جو چھوٹ گئی ہیں ان کی قضا نہ کرے حضرت معاذہ یہی پوچھنا چاہتی ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں روزوں کی قضا کا حکم تو دیا لیکن نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا جب ہم حالت حیض میں ہوتی ہیں اور جس میں ہماری نمازیں یا روزے چھوٹ جاتے ہیں تو نماز اور روزوں کی قضا کے بارے میں جو فرق ہے اس کی کیا وجہ ہے تو پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاضہ سے یہ کہا انت حروریہ کیا تو حروریہ ہے یعنی یہ ایک گمراہ فرقہ تھا اور جس کا ایک منحج یہ تھا کہ جو بات عقل کے خلاف ہوتی تھی یہ فرقہ اس کو تسلیم نہیں کرتا تھا اسی وجہ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاوضہ سے یہ پوچھا کیا تو حروریہ ہے تو حضرت معاذہ کہ دی ہیں میں نے فوراں کہہ دیا قلتو لستو بے حروریہ میں حروریہ نہیں ہوں اس ایک سوال کر رہی ہوں تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بالکل سادہ سے سا جواب دیا فرمایا قولت كان ہم کو یہ حالت پیش آتی تھی تو ہمیں روزوں کی قضا کا حکم دیا جاتا تھا لیکن نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جواب میں یہ بات چھپی ہوئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہہ دینا ہی سب سے بڑی دلیل ہے چاہے وہ عقل میں آئے یا نہ آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حالت حیض کے اندر چھوڑے گئے یا جو چھوٹ گئے روزے ہوتے ہیں ان کی قضا کا حکم دیا ہے لیکن حالت حیض میں جو نمازیں قضا ہو گئی ہیں نمازیں چھوٹ گئی ہیں ان کی قضا کا حکم نہیں دیا ہے یہ سیدھا سا جواب اس بات کی دلیل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرما دینا ہی کوئی حکم دے دینا ہی یہ سب سے بڑی دلیل ہے چاہے آدمی کی سمجھ میں وہ بات آئے یا نہ آئے ایک تیسری دلیل جسے امام ابی داؤد کتاب المناسک ملائے ہیں. روایت اس طرح ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے بریک کا انشاءاللہ جلد آپ کی خدمت پہ حاضر ہوتے ہیں Zakir Naik conferred King Faisal Award for Service to Islam for the year 2015. Now my pleasure to ask Dr. Zakir Naik to proceed to the stage, so please, you are welcome. Dr. Zakir Naik was conferred the prestigious King Faisal International Prize for Service to Islam for the year 2015. It's an honor, it's an honor, and a great pleasure, an and a great pleasure, the most acclaimed award in the Muslim world, similar to the Nobel Brother Prize, for his renowned authority please, please, please in comparative religion and promoting peace. TV on Islam and comparative religion. Dr. Zakir Naik joins the eminent League of King Faisal Award winners for service to Islam, like Sayyid Abul Ala Al-Maududi, Sayyid Abul Hasan al Nadavi, King Khalid bin Abdulaziz Al Saud. شيخ عبد العزيز بن باز كين فهد بن عبد العزيز السعود شيخ احمد ديدان شيخ محمد بن صالح ال دكتور عبد الرحمن السمات برايم دكتور مهاتير محمد شيخ دكتور سلطان بن محمد القاسمي كين عبد الله بن عبد العزيز السعود برايم طيب اردوغان the award ceremony under the auspices of king salman bin abdulaziz as-saud of saudi arabia will inshallah be held on sunday 1st march 2015 at 8pm at fasilah center riyadh all praises are due to allah subhanahu wa ta'ala without whose help, without help and, mercy. and mercy whatever little whatever bit i achieved would, achieve, would not have been possible, have been possible. dr zakir naik confirmed it ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گفتگو اتباع رسول کے موضوع پر چل رہی ہے ہم نے یہ بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے آپ کے قول میں آپ کے فعل میں آپ کی تقریر میں چاہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے اپنے اس دعوے کی دلیل میں میں نے اس سے پہلے ایک حدیث پیش کی جس کے راوی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور امام ابی داود کتاب تابار کے اندر اس روایت کو لائیں دوسری روایت امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب تب الحیض کے اندر لائیں اس روایت کی راویہ ایک خاتون حضرت موازا ہیں روایت اس طرح تقالت سال تو آئشت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مَا بَالُ تقضی الصوم ولا تقدع تقدل فقالت انت حروری قلت لست بروری تن کن قالت کان نیب ذالک فنومر بقضاء الصوم ولا نو بقضاء بلح رواہ مسلم کی کتاب الحیض حضرت امام مسلم اس حدیث کو اس طرح کتاب الحیض کے اندر لائیں حضرت معاذہ کہتی ہیں کہ میں ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی اور میں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے اے ام المومنین کہ حائضہ عورت کو روزوں کی قضا کا حکم دیا جاتا ہے مگر نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا یعنی اگر رمضان شریف میں کسی عورت کو حیض آ جائے تو حیض کے ایام میں وہ روزے نہ رکھے بعد میں اس کی قضا کرے لیکن اگر ایام حیض میں نمازیں جو چھوٹ گئی ہیں ان کی قضا نہ کرے حضرت مواضع یہی پوچھنا چاہتی ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں روزوں کی قضا کا حکم تو دیا لیکن نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا جب ہم حالت حیض میں ہوتی ہیں اور جس میں ہماری نمازیں یا روزے چھوٹ جاتے ہیں تو نماز اور روزوں کی قضا کے بارے میں جو فرق ہے اس کی کیا وجہ ہے تو پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاضہ سے یہ ق... اسی وجہ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے معاوضہ سے یہ پوچھا کیا تو حروریہ ہے حضرت دیا قلتو لستو بے حروریہ میں حروریہ نہیں ہوں بالکن ایک سوال کر رہی ہوں تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بالکل سادہ سا جواب دیا فرمایا قولت کانا ہم کو یہ حالت پیش آتی تھی تو ہمیں روزوں کی قضا کا حکم دیا جاتا تھا لیکن نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جواب میں یہ بات چھپی ہوئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہہ دینا ہی سب سے بڑی دلیل ہے چاہے وہ عقل میں آئے یا نہ آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حالت حیض کے اندر چھوڑے گئے یا جو چھوٹ گئے روزے ہوتے ہیں ان کی قضا کا حکم دیا ہے لیکن حالت حیض میں جو نمازیں قضا ہو گئی ہیں نمازیں چھوٹ گئی ہیں ان کی قضا کا حکم نہیں دیا ہے یہ سیدھا سا جواب اس بات کی دلیل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرما دینا ہی کوئی حکم دے دینا ہی یہ سب سے بڑی دلیل ہے چاہے آدمی کی سمجھ میں وہ بات آئے یا نہ آئے ایک تیسری دلیل جسے امام ابی داود کتاب تب المناسک ملا ہے روایت اس طرح وان زئی ابن اسلم کال سمیت عمر امن الخطاب رضی اللہ تعالی یقول فیم اور رملان حضرت بن اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ کو یہ بیان فرماتے سنا کہ اب رمل کرنے کی ضرورت کیا رہ گئی اور کندھے کھولنے کی ضرورت کیا رہ گی ناظرین کرام یہ ایک حج کا مسئلہ ہے کہ آدمی جب طواف کرے گا تو طواف کی ابتدا حجر اسود سے کرے گا اور پہلے تین چکروں کے اندر سینے کو ذرا ابھار کر کے طواف کرے گا چکر لگائے گا اور اس کا پس منظر یہ ہے اس کی وجہ یہ تھی کہ مدینہ سے جب صحاب کرام مکہ آئے تو یہ بات ان کے کانوں میں پہنچی کہ قریش مکہ یہ کہہ رہے ہیں کفار مکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان جب تک مکہ میں تھے تب تک کافی طاقتور تھے مدینہ پہنچنے کے بعد وہ کمزور ہو گئے ہیں جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ جب تم طواف کرو تو تین چکروں کے اندر سینے کو ابھار کر کے طواف کرو اور ایک کندھے کو کھول لو لیکن بعد میں یہ علت نہیں رہ گئی اسی کی طرف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشارہ کر رہے ہیں کہ اب رمل کرنے کی اور کندھے کھولنے کی ضرورت نہیں رہ گئی لیکن اس کے باوجود علی اس کے باوجود نفعله على رسول اللہ اللہ علیہ رسول کسی ایسی چیز کو نہیں چھوڑیں گے جو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کرتے تھے اگرچہ بظاہر ضرورت باقی نہیں رہی لیکن پھر بھی چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کرنے کا حکم دیا تھا لہذا ہم اس کام کو نہیں چھوڑیں گے ان تین حدیثوں سے یہ معلوم ہوا کہ چاہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات عقلا درست نہ نظر آتی ہو عقل کی میزان میں بظاہر پوری نہ اترتی ہو تب بھی آپ کی ہر بات پر عمل کرنا ضروری ہے تو اب تک بات یہاں تک پہنچی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی کے ہر معاملے میں ضروری ہے آپ کے قول فعل اور تقریر کو ماننا ضروری ہے چاہے وہ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے اب آئیے دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اپنے عمل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا کیسا ثبوت پیش کیا ہے سب سے پہلے ہم حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت آپ کے سامنے پیش کریں گے جسے حضرت امام ابی داود رحمہ اللہ ابو داؤد شریف کتاب و کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما حملكم ألا إلقائكم نعالكم قالوا رأيناك ألقيتنا عليك فألقينا نعالنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جبريل عليه السلام أتاني فأخبرني أن فيهما قذر وقال إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر فإن رأى فينا عليه قذرا أو أذن فليمسحوا فيهما رواه أبو داود في كتاب الصلاة حضرت امام ابی داؤد اس حدیث کو ایسے کتاب و کے اندر لائے ہیں راوی حضرت ابو سعید خدری ہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس دوران کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو نماز پڑھا رہے تھے اچانک آپ نے نماز کی حالت ہی میں اپنے دونوں جوتوں کو اتار لیا ناظرین کرام ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی اس روایت سے پہلا مسئلہ تو یہ معلوم ہوا کہ جوتے پہن کر کے نماز پڑھنا جائز ہے اور دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر نماز ہی کی حالت میں دونوں جوتوں کو یا ایک جوتے کو اتارنے کی ضرورت پڑے تو آدمی نماز کی حالت میں اتنا عمل کر سکتا ہے اتنی حرکت کر سکتا ہے اگر اس مفہوم کو پھیلا دیں تو یہ مسئلہ بھی واضح ہو جائے گا کہ اگر نمازی کی جیب میں موبائل تھا اور وہ سوئچ آف کرنا بھول گیا اور اچانک ہی رنگ ٹون بجنے لگا تو آدمی اس کو بجنے نہ دے بلکہ جیب سے موبائل کو نکال کر کے اسے سوئچ آف کر کے پھر اپنی جیب میں رکھ لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ہی کی حالت میں اپنے دونوں جوتے اتار کر بائیں طرف رکھ لیے پیچھے جب صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حرکت کو دیکھا اس فعل کو دیکھا تو سبھوں نے اپنے اپنے جوتے اتار کر کے اپنے بائیں جانب رکھ لیے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز ختم فرمائی اور آپ صحابہ کرام کی طرف مڑے ایک مسئلہ اور بھی معلوم ہوا وہ یہ کہ امام کو چاہیے کہ سلام پھیرنے کے بعد مقتدیوں کی طرف مڑ کر بیٹھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سلام پھیرا اور آپ مقتدیوں کی طرف مڑے تو آپ نے دیکھا کہ جن جن لوگوں نے جوتے پہن رکھے تھے ہر ایک نے اپنے جوتے اتار کر کے بائیں طرف رکھ رکھے تو آپ نے سوال کیا ما ماہم ارے بھائی تم لوگوں نے جوتے کیوں اتار دیے صحاب کرام نے بڑا پیارا جواب دیا کالو رائنا کا اے اللہ کے رسول ہم نے دیکھا آپ نے جوتے اتار دیے تو ہم نے بھی جوتے اتار دیے یہ بڑا پیارا جواب ہے اسی کو اتباع کہتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کام کریں تو آدمی بلا چو چہرہ اس کے اوپر عمل کرے کیوں اور کیا کو دخل نہ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جوتے اتارنے کی وجہ بتائی کہ تم لوگوں کو جوتے اتارنے کی ضرورت نہیں تھی میں نے جوتے کیوں اتارے حضرت جبر علیہ السلام میرے پاس آئے انہوں نے بتایا کہ دونوں جوتوں کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے ناظرین کرام ایک بات اور معلوم ہوئی ایک مسئلہ اور یہاں واضح ہوا وہ یہ کہ اگر بدن کے اندر کپڑوں کے اندر گندگی لگی ہوئی ہو تو نماز نہیں ہوتی ہے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا اور ایک عقیدے کا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو گئے لیکن آپ کو علم نہیں تھا کہ میرے جوتوں کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے اسے پتا چلا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا اور اس کے بعد آپ نے مسئلہ بتایا کہ جب بھی کوئی مسجد میں آئے جوتا پہنے ہوئے ہو تو اسے اپنے جوتوں کی طرف دیکھ لینا چاہیے اگر کوئی گندگی لگی ہو تو اس کو پوچھ لے اسے رگڑ لے اور اس کے بعد اسی میں نماز پڑھ لے ایک مسئلہ اور معلوم ہوا کہ جوتوں کے اندر گندگی رگڑنے سے صاف ہو جاتی ہے اگر آدمی دھلنا نہ چاہے پانی سے تو ایسا کر سکتا ہے ناظرین اکرام آپ نے اس حدیث پاک کے اندر یہ ملاحظہ کیا یہ دیکھا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ المجمعین کس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے تھے اور آپ کے ہر بات کو بلا چونو چلا تسلیم کر لیتے تھے اسی کا نام اتباع ہے ناظرین اکرام اس موضوع کے اوپر گفتگو جاری ہے انشاءاللہ دوسرے اپیسوڈ کے اندر ہم اسی موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا القرآن